کراچی کے علاقوں کو رنگی، گلستان جوہر، ملیر، نارتھ ناظم آباد میں گھنٹوں بجلی بند، ابراہیم حیدری میں شہریوں کا احتجاج۔ کراچی میں بجلی کے بعد پانی کا بھی بحران، کرنگی میں لوگ جوہر کا پانی استعمال کرنے پر مجبور۔ لاہور میں بھی لوڈ شیئرنگ بے قابو، لیسکو کا بجلی کا کوٹا 600 میگا واٹ کم کر دیا گیا۔ بجلی کی بندش کے خلاف کوٹ ادو میں مظاہرہ، پبی پشاور میں بھی بجلی کے ستائے شہری سڑکوں پر آ گئے۔ سینٹرل جیل کراچی کے سامنے سیوریج لائن کی مرمت نہ ہو سکی، ٹریفک کی روانی متاثر۔ پاکستان میں ایک طرف غربت، دوسری طرف دولت کے انبار، سوئس بینکوں میں پاکستانیوں کی دولت میں 16% اضافہ، رقم 1,639 کروڑ تک پہنچ گئی۔ اورنج لائن ٹرین منصوبے سے شالیمار باغ متاثر ہونے کا خدشہ، پنجاب حکومت ورلڈ ہیریٹیج کانفرنس میں معاملہ دبانے کے لیے کوشاں۔ کویت میں میاں چنو کے ایک ہی خاندان کے 9 افراد زندہ جل گئے، 3 افراد کی میتیں پاکستان لانے اور 6 کو وہیں سپرد خاک کرنے کا فیصلہ۔ جمعۃ الوداع پر مساجد میں اجتماعات، یوم القدس پر ریلیاں بھی نکالی جائیں گی۔ اور لاہور ہائی کورٹ میں پسند کی شادی کرنے والے جوڑے کے لواحقین گتھم گتھم۔